خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش، پشاور میں وقفے وقفے سے بادل برسنے کا سلسلہ جاری، ٹھنڈی ہواؤں کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ ادھر قصور کے علاقے سرائے مغل میں بھی کالی گھٹائیں برس پڑیں، بلوچستان کی کئی اضلاع میں بارش ہوئی ہے۔ رات کو کراچی میں بارش کے باعث مختلف علاقوں میں بجلی بند رہی، عوام کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ تو ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، پشاور سمیت خیبر پختونخوا میں مختلف شہروں میں بارش ریکارڈ کی گئی۔ پشاور میں وقفے وقفے سے بادل برسنے کا سلسلہ جاری ہے، ٹھنڈی ہواؤں کے باعث موسم بھی خوشگوار ہو گیا ہے، گرمی کی شدت میں کمی آ گئی ہے۔